السلام علیکم دوستو، میں بلال سارے یوٹیوب چینل شاہجہان بریکرال کم ختم کیجیے سمجھ دیجا بلیڈ والا آج بور چل رہے تھے دور کھڑوں یا کڑا کھلانے پر نیتا نہیں پتا تھا ہم جو آپ لکھنے اس بور سے بیٹھے پانی چلائی ہے پانی بھگوان پوری ڈبل بورڈ چلائی ڈیزل کا خرچہ اتنا زیادہ ہے اس کا سارے کو سارے ماڈل آئے ان کا خرچہ ہائی کو ہے اچھا ڈیزل کا تھوڑا گھاٹ ہے اس کا زیادہ ہے اس کا زیادہ وہ سے وہ زیادہ ٹریک آف کر دیتے ہیں سروں نے کتنے کلے کنک کنک کلے بھائی صاحب ٹھیک ہے ویڈیو اچھی لگے تو کریں لائک شیئر کمنٹ ڈال بھی کریں اللہ حافظ